السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، شیخ میں محمد عاطف سعودی عربیہ سے۔ میرا ایک سوال یہ ہے کہ نماز جو سفر میں قصر کی جاتی ہے شیخ، وہ کتنے دن ہے؟ مسافر کے لیے کتنے دن وہ قصر کر سکتا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں؟ شیخ اس کی وضاحت کرے، اور کیونکہ میں نے بہت سے علماء سے سنا ہے کہ کوئی کہتا ہے 18 دن، کوئی کہتا ہے 15 دن، کوئی کہتا ہے کہ 3 دن، اور 3 دن جو ہے وہ متفق علیہ مسئلہ ہے، تو اس چیز پر عمل کرنا بہتر ہے، اور کتنی دوری ہونی چاہیے نماز قصر کے لیے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہمارے عاطف بھائی ہیں، ان کا 2 سوال ہے۔ ایک یہ کہ ہم کہیں پر جائیں تو کتنا دن رکنا ہوگا تو ہم قصر کریں گے۔ یہ فرماتے ہیں کہ بہت سارے علماء الگ الگ باتیں کرتے ہیں، کوئی 3 دن، کوئی 18 دن، کوئی اتنا دن بتاتا ہے۔ تو دیکھیے، اس مسئلے میں اختلاف ہے، علماء کی الگ الگ رائے ہے، لیکن اکثر علماء کی یہی رائے ہے کہ 4 دن اگر آپ کو کہیں بھی رکنا ہے تو آپ قصر کرتے رہیں گے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 4 دن قیام کیا تھا تو قصر کر رہے تھے۔ تو اس سے زیادہ اگر آپ کو کہیں پہ رکنا ہو تو آپ پوری پڑھیں گے۔ اگر 4 دن آپ کو رکنا ہے تو آپ قصر کریں گے، 4 دن سے زیادہ اگر آپ کہیں پہ ٹھہرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو مکمل پڑھیں گے۔ یہ بات ہوگی کہ کتنی مدت تک کہیں پہ ہم رکیں تو ہم کو قصر کرنا ہوگا۔ رہی دوسری بات یہ کہ مسافت کتنی ہو، یعنی کتنے دور کا سفر کریں تو ہم قصر کر سکتے ہیں، تو دیکھیے اس کے بارے میں عرف عام کے حساب سے فیصلہ ہوگا کہ اگر آپ کہیں بھی جا رہے ہیں، دوری کا کوئی مطلب نہیں، آپ کہیں بھی جا رہے ہیں اور دنیا اس کو سفر مان رہی ہے، آپ خود کو مسافر سمجھ رہے ہیں، جہاں آپ رہتے ہیں وہاں کے لوگ اس کو سفر مان رہے ہیں، تو پھر آپ قصر کر سکتے ہیں، کیونکہ قرآن و حدیث میں اس حوالے سے جو سفر کی بات ہے وہ مطلق ہے، یعنی اس کی کوئی حد بندی نہیں کی گئی ہے۔ اس لیے عرف کے مطابق جس مسافت کو بھی سفر کہا جائے اور جس کے لیے سفر کہا جائے تو وہ قصر کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں۔